میں بول چودھری صاحب سب ریاست اعظم آزاد جمہوریہ کشمیر بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب مشال سید صاحب ڈیفنس کمیٹی سینٹ پاکستان جناب جناب محمد صاحب جناب عالی صاحب اور جناب جناب صاحب کے اس لیے بھی شکر گزار ہیں کہ آج انہوں نے تاریخ حق کی ہے آج اس تقریب کا اہتمام کیا ہے اور آج جس طرح سب دوستوں نے کہا کہ آج ہیومن رائٹس انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے ہے اور اس حوالے سے انہوں نے یہ تقریب کر کے اپنی ایک میسج ہم آج دے رہے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو کہ وہ ہر جگہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی بات کرتے ہیں تو کیا انہیں مقبوضہ کشمیر میں جو بڑے پیمانے پہ ایک گراس وائلیشن ہو رہی ہے ان پر کیوں ان کی نظر نہیں پڑتی؟ تو اس لیے ہم آج یونائٹڈ نیشن سے بھی انٹرنیشنل کمیونٹی سے بھی اور جو دیگر آرگنائزیشن بھی دعویٰ کرتی ہیں کہ وہ ہیومن رائٹس کے لیے کام کر رہے ہیں یونائٹڈ نیشن کمیشن فار ہیومن رائٹس نے 2018 میں بھی ایک رپورٹ دی 2019 میں بھی ایک رپورٹ دی اور اس میں انہوں نے کہا کہ اس کے مقبوضہ کشمیر میں بہت زیادہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں لیکن ابھی تک اس پر کوئی اس طرح بات سامنے نہیں آئی تھی اس لیے ہم آج یہ مطالبہ کرتے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی مقبوضہ کشمیر میں ظلم اور بربریت بند کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے اور ایک ایسے وقت پہ جبکہ یہاں پر ذکر کیا گیا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت نے آرٹیکل 37 35A کو ایبروگیٹ کیا اور مقبوضہ کشمیر کی جو خصوصی حیثیت تھی اسے ختم کیا اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں کی جو ڈیموگرافی ہے آبادی کا تناسب ہے اس کو تبدیل کر رہے ہیں اور 45 لاکھ جو بھارتی ہندو ہیں ان کو وہاں پر ڈیموسائل کی دے دیے اور وہاں پر اگر جہاں مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے وارسیکل الیکشن کو تسلیم نہیں کرتے نہ ہم پوری کانفرنس میں حصہ لیتی ہے لیکن پھر بھی انہوں نے وہاں پر ڈی لمیٹیشن کی اور وہ اس لیے کی کیونکہ ویسے بھی جب الیکشن ہوتے ہیں تو وہاں پر انڈین وہ پرو انڈین لوگ کی حکومت میں آتے ہیں لیکن اب ان کی یہ کوشش ہے کہ ڈی لمیٹیشن کے ذریعے وہاں پر کسی ہندو کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے اور مکمل طور پر وہ مقبوضہ کشمیر کو ہڑپ کرنے کی کوشش کرے تو اس سلسلے میں ہم انٹرنیشنلی بھی آواز اٹھاتے رہتے ہیں اور جس طرح کہا گیا کہ آزاد کشمیر بنیادی طور پر آزادی کا بیس کیمپ ہے اور وہاں سے ہم نے تحریک آزادی کشمیر کو منظم بھی کرنا ہے اور مسئلہ کشمیر کو انٹرنیشنل فورم پہ اٹھانا ہے اور میں نے ایک سال میں تقریباً امریکہ یورپ میں نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی او آئی سی کے سیکرٹری جنرل کل بھی میرے پاس مظفر آباد تشریف لا رہے ہیں اور انہوں نے مجھے بھی جو ان کے جدہ میں ہیڈ کوارٹر ہے مجھے بھی وہاں پر بلایا تھا اس لیے ہم او آئی سی سے بھی یہ توقع رکھیں گے اور میں کل ان سے کشمیریوں کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ وہ اس سلسلے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں کیونکہ یہ کشمیریوں کا مسئلہ تو اپنی جگہ ہے یہ سارے اما کا مسئلہ بن چکا ہے اور اس لیے وہ اپنے سلسلے میں وہ اپنا کردار ادا کریں آزادی کے بیس کیمپ سے بھی جیسے میں نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ ہم وہاں بھی بہتر کریں اور آج میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمیں آج ہیومن رائٹس ڈے کے حوالے سے ہم نے وہاں پر مختلف ڈپارٹمنٹس تو بنائے ہوئے ہیں لیکن میں آج یہ اعلان کرتا ہوں کہ آزاد کشمیر میں باضابطہ طور پر ہم ہیومن رائٹس جو منسٹری ہے وہ قائم کریں گے تاکہ وہ مقبوضہ کشمیر میں ہیومن رائٹس کی وائلیشن کے سلسلے میں اپنا کردار ادائے تو باقی دوستوں نے بڑی لمبی تقاریر کی ہے اور اس کی ضرورت بھی تھی خصوص بشار صاحب کے بعد میری باری لانا اسی طرح ہے کہ جیسے بڑے شاعر کے بعد تمام دین میاں کو بڑھا دیا جائے لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا میں پھر بھی کہوں گا کہ وہ بشار صاحب ڈیفینس کے لیے بھی کام کر رہے ہیں اور کشمیر کے لیے بھی کام کر رہے ہیں اور
پختہ طور پر اگر وہ کشمیر کی نمائندگی کریں گے تو اس سے یقینی طور پر وہ کشمیر کے مسئلے کو تقویت بھی ملے گی اور پورا کشمیر میں بھی ایک اچھا پیغام جائے گا کہ ان کا نام پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی پاکستان کے علاوہ کشمیری ہیں وہ جانتے ہیں اور ان کی جو کمٹمنٹ ہے کشمیر کے ساتھ تھوڑی ہے. تو میں آخر میں ایک مرتبہ پھر جناب راجہ نجات صاحب کا اس لیے بھی شکر گزار ہوں کہ یہ برطانیہ میں بھی اسی طرح کام کرتے ہیں. اور مجھے یاد ہے کہ لاسٹ ٹائم جب گیا انہوں نے پارلیمنٹ میں میری آل پارٹی کشمیر کمیٹی کے زیر اہتمام انہوں نے میری میٹنگ بھی کرائی اور یہ یہاں بھی آ کے وہی کردار ادا کر رہے ہیں. اس لیے وہ ہمارے ساتھ کے مستحق ہیں اور آج ہی مراج دے پر انہوں نے اس تقریب کو منعقد کروا کے اپنا بھرپور کردار ادا کیا.